السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، اور جب میں بیمار ہوتا ہوں تو وہی مجھے شفا دیتا ہے۔ دوستو، امید ہے کہ آپ لوگ خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، آج کا ٹاپک ہے نمونیا۔ نمونیا یعنی پھیپھڑوں کا ورم۔ یہ ایک خاص قسم کا بخار ہے جس میں پھیپھڑوں میں ورم ہو جاتا ہے۔ یہ عام طور پر نزلہ زکام کی شکایت میں یا بعد میں سردی لگنے سے ہو جاتا ہے۔ کبھی شدید کھانسی، چیچک وغیرہ سے بھی یہ ہو جاتا ہے۔ اس کی علامت یہ ہے کہ سینے میں درد ہوتا ہے، کھانسی کے وقت درد زیادہ ہو جاتا ہے، لیسدار بلغم بلا جھاگ خارج ہوتا ہے، کبھی پھیپھڑے کا ایک حصہ اور کبھی دونوں پھیپھڑے مبتلا مرض ہو جاتے ہیں۔ سانس لینے میں تنگی ہوتی ہے، سانس لیتے وقت ناک کے نتنے پھول جاتے ہیں، بار بار پیاس لگتی ہے اور سانس جلد آتا ہے، لرزے سے بخار ہو جاتا ہے۔ جس طرف کے پھیپھڑے میں ورم ہوتا ہے اس طرف کا گال لال ہو جاتا ہے۔ ایسے مریض کو آپ ٹھنڈ سے بچائیں۔ کھانے میں چاول، دودھ بالکل نہ دیں۔ بچے کو بھی ان دنوں دودھ کی جگہ چائے یعنی دودھ میں ادرک اور چائے کی پتی پکا کر دیں اور دوسری گرم چیزیں استعمال کروائیں۔ ننگے پیر بالکل نہ چلنے دیں، سینے اور سر کو ڈھک کر رکھیں اور ہمدرد کمپنی کا قیروتی مرہم جو آسانی سے مل جاتا ہے گرم کر کے سینے پر اور ہاتھ کی ہتھیلیوں اور پیر کے تلوے پر صبح شام مالش کریں اور سینے پر مالش کرنے کے بعد روئی کا پھایا رکھ کر کوئی کپڑا وغیرہ پہنا دیں اور کپڑا گرم کر کے سکائی کریں۔ اور اس کے علاوہ اجوائن دیسی 1 گرام کو 1 کپ پانی میں پکا کر شہد سے میٹھا کر کے دن میں کم سے کم 3 مرتبہ ضرور پلائیں۔ اگر بچہ چھوٹا ہو یعنی 6 مہینے کا تو 1 گرام اجوائن دن میں پکا کر 3-4 مرتبہ میں پلائیں، یعنی 1 گرام میں 3 سے 4 خوراکیں کریں اور ہر بار نیم گرم پلائیں۔ اور اگر بچہ بڑا ہو 2 سے 3 سال کا تو 2 گرام اجوائن کو 1 کپ پانی میں پکا کر دن میں 3 مرتبہ پلائیں۔ اور لوک سپستہ خیار شمبری کا 125 گرام کا 1 ڈبہ لے لیں، اس میں کشتہ 12 سنگھا 1.5 گرام ملا کر رکھ لیں۔ کشتہ 12 سنگھا کے علاوہ یہی کشتہ قرن الایل کے نام سے مارکیٹ میں آسانی سے مل جاتا ہے۔ 6 مہینے سے 1 سال کے بچے کو 2 چنے کے برابر دن میں 3 مرتبہ اور 1 سال سے 3 سال کے بچے کو 3 چنے کے برابر دن میں 3 مرتبہ دیں۔ آپ کا بچہ دن بدن تندرست ہوتا جائے گا، اس کا لیور بھی ٹھیک ہوگا اور وہ کھانا بھی مانگ کر کھائے گا انشاءاللہ۔ جو بچے بار بار ٹھنڈ اور نمونیا کے شکار ہوتے ہو ان بچوں کو یہ نسخہ ضرور استعمال کروائیں۔ اس کا کوئی نقصان نہیں، اس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں، بس فائدہ ہی فائدہ ہے۔ بچے کا نزلہ وغیرہ بھی ختم ہوگا۔ ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔